40 लाख खानदानों को, लोगों को गुर्बत से निकालना है, हुकूमत ने उनको सपोर्ट करना है, उनको 3-4 प्रोग्रामों का हिस्सेदार बनाना है। एक कि जो प्राइम मिनिस्टर साहब का सस्ते घरों का जो स्कीम है कि हर गरीब के लिए, मजदूर के लिए छत दस्तयाब हो, कोई तनख्वाहदार, कोई गरीब, कोई मजदूर, कोई ड्राइवर सोच ही नहीं सकता था कि मैं अपने घर का मालिक बनूंगा, लेकिन इस प्रोग्राम के तहत इंश्योर किया जाएगा, हुकूमत पाकिस्तान इंश्योर करेगी कि 40 लाख लोगों को उनके अपने छत मुयस्सर आए और हुकूमत पाकिस्तान उसके लिए फाइनेंसिंग और वो जो मैकेनिज्म तय किया गया, एक ये होगा। दूसरा, उनके घर के एक फर्द को स्किल डेवलपमेंट उनकी की जाएगी। नंबर 3 ये कि किसानों के लिए 12 एकड़ से कम जो है उनके लिए कर्ज दिए जाएंगे ताकि वो अपनी फसल अपने लिए खुद कमाई, अपने घर वालों के लिए कर सके, और इस तरह उनको कोई और सब्सिडीज भी इस प्रोजेक्ट और कारोबार, तो ये अपॉर्चुनिटीज उनको दी जा रही है। और जाहिर सी बात है, उस्मान डार साहब कहते हैं कि नौजवान कामयाब होगा तो पाकिस्तान कामयाब होगा, क्योंकि हमारी ज्यादातर पॉपुलेशन जो है आपको पता है यूथ बल्ज है। तो पाकिस्तान के नौजवानों को हमने अपनी कमजोरी नहीं अपनी ताकत बनाना है। पाकिस्तान में जब बात होती है तो हम बात करते हैं कि हर साल इतने बेरोजगार पैदा हो रहे हैं, नहीं, हर साल इतनी आपकी स्ट्रेंथ में इजाफा हो रहा है, हर साल इतना आपको एक पाकिस्तान का वो नौजवान मिल रहा है जो पाकिस्तान को भी अपनी मईशत, न सिर्फ अपना कारोबार शुरू करके बल्कि अपने साथ लोगों को रोजगार देके पाकिस्तान की मईशत में हिस्सेदार भी बनेगा और अपना हिस्सा भी डालेगा। तो ये प्रोग्राम है। इसके साथ चूंकि पोस्टल का इवेंट हो रहा है तो जरूरी है कि मैं इस महकमे के हवाले से भी जो हमारे मेहमान हैं उनको भी आगाह कर लूं और बाकी जो सुन रहे हैं कि पाकिस्तान पोस्ट मुल्क का एक बहुत बड़ा इदारा है, पुराना इदारा है, लेकिन जब हम इसकी बात करते हैं और जब हमने संभाला था, मुझे याद है तो एक तो खसारों का दलदल हमें इधर भी मिला था, दूसरा ये कि आपका जो निज़ाम था वो बिल्कुल पुराना, उसके ऊपर मतलब ये कि कोई खत व किताबत, कोई पार्सल पाकिस्तान पोस्ट को के ऊपर भेजने के लिए इसलिए तैयार नहीं था कि लोग गिले करते थे कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल इधर नहीं है, ट्रैक एंड ट्रेस की सहूलत आप नहीं देते, कपड़े में बांध के पार्सल पताने की सिलाई मशीन वहां पे होती है, उसमें बांध के आप वो सामान हमारी बेचते हैं, उसकी हिफाजत नहीं होती। फिर इसी तरह और भी बहुत सारे इश्यूज हैं। हमने लम्हा बलम्हा एक एक करके इन इश्यूज को एड्रेस करना शुरू कर दिया। मैं पाकिस्तान पोस्ट के तमाम ऑफिसर्स को इस हवाले से दाद देता हूं कि मुझे हमारे अरशद खान साहब डिटेल दे रहे थे कि तकरीबन 90,000 से ज्यादा जो हमारा कॉल सेंटर है उसमें एक साल में तकरीबन कॉल्स आई थी, जो लोगों की शिकायतें थी उनको सुना, उनके मशवरे थे। जब उनको आप सुनते हो तो उससे क्या होता है कि आप अपने इदारे को बेहतर और खामियों को दूर करते हो, उन खामियों से सीखते हो और आप आगे रिफॉर्म्स की तरफ जाते हो। तो हमने पहले एक मोबाइल ऐप दिया, उसमें अपने पाकिस्तानी जो एतमाद करते हैं पाकिस्तान पोस्ट के ऊपर उनका हमने ट्रैक एंड ट्रेस की सहूलत भी उनको दे दी। फिर उसके साथ हमने अर्जेंट मेल सर्विस जो हमारा है पूरे पाकिस्तान तक फैला के, वो आजकल बड़ा पॉपुलर भी है नौजवानों में कि हमारा यूएमएस उसके ऊपर खर्चा भी कम आता है, पैसे भी आपसे कम लिए जाते हैं, लेकिन तेज तर डिलीवरी को यकीनी बनाते हैं। इस तरह बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के लिए हमने EMS प्लस अपना सर्वे शुरू कर दिया, जिसके इस्तेमाल से भी पाकिस्तान पोस्ट को भी फायदा हुआ और जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी है उनको कम कीमत पे अपनी अशिया भेजने का मौका मिला। फिर इसके साथ हमने इलेक्ट्रॉनिक मनी ऑर्डर वो सिलसिला शुरू कर दिया था, चूंकि हमारे ऊपर मैं ये बताना चाहूँ कि फेटअप की जो पाकिस्तान के ऊपर ऑब्जर्वेशन थी उसमें से 12 पाकिस्तान पोस्ट के ऊपर थी, जो कि हमसे पहले की पाकिस्तान के ऊपर ऑब्जर्वेशन आई थी। लिहाजा हमने उन टारगेट्स को भी अचीव करना था और उसको हमने अभी तक जो कंप्लाइंट्स होनी थी वो अल्हम्दुलिल्लाह हम कर चुके हैं। और इसके साथ हमारा एक अगला मरहला है पूरा पाकिस्तान पोस्ट के निज़ाम को डिजिटाइज करने का। उसका मतलब ये कि आपका अपना ई-कॉमर्स पोर्टल होगा, आपके जिस तरह इजी पैसा की सहूलत है इस तरह आपका EMO हम मोबाइल फोन पे भी लेके आ जाएंगे। उससे पाकिस्तान पोस्ट का फायदा कौन को क्या है कि 50,000 तक जब आप प्राइवेट सर्विस आप इस्तेमाल करते हैं तो 25,000 पे 2,500 की आपसे एक डिडक्शन होती है, लेकिन पाकिस्तान पोस्ट के 50,000 अगर आप भेजेंगे तो आपसे सिर्फ 550 रुपए की डिडक्शन होती है, आपको सस्ती तेज तरीन सहूलत भी दी जाती है। इसके साथ हमने फॉरेन रेमिटेंसीज इनिशिएटिव एक शुरू कर दिया, डोमेस्टिक रेमिटेंसीज भी और फॉरेन रेमिटेंसीज भी। अब हमारी जो आगे 3 चीजें आ रही है, एक ये कि इंशाअल्लाह
3-4 مہینے کے عرصے میں ہمارا ڈیجیٹائزیشن جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا. اس کا مطلب یہ کہ ہمارا اپنا ای کامرس پورٹل فائنلی آ جائے گا. وقت بہت لگا، لیکن جب آپ سرکاری اداروں میں کام کرتے ہیں آپ کو پتہ ہے کہ ابھی تک آپ کا ایگریمنٹ نہیں ہوا ہوتا، کوئی بات نہیں ہوئی ہوتی، انویسٹمنٹ آ رہی ہوتی ہے، لیکن یہاں پہ طرح طرح کی چیزیں شروع ہو جاتی ہے، تو اور بڑے آبسٹیکلز بھی آتے ہیں آپ کو. تو آبسٹیکلز کو عبور کرتے ہوئے انشاءاللہ 3-4 مہینے کے عرصے میں ہم اس کو پورا ڈیجیٹائز کر دیں گے. اس میں ای کامرس پورٹل آپ کا آ جائے گا، ہم ریمیٹنسز اپنا پورا لے آئیں گے، جس طرح میں نے کہا کہ موبائل فون کے اوپر بھی آپ کو ایزی پیسہ سی بھی اور اس کو سستی سہولت آپ کو میسر آئے گی. دوسرا ہمارا یہ ہو جائے گا. تیسرا ہے کہ ہمارے جتنے بھی اس وقت یو ایم ایس ہے اس کی ٹریکنگ ہوتی ہے، لیکن جو عام ہمارا خط ہوتا ہے، پارسل ہوتا ہے، اس کی ٹریکنگ کی نہ ہونے کی، یا جو باہر سے پارسل آ جاتا ہے نہ ہونے کی شکایت بھی ہوتی ہے. لہٰذا وہ تمام ایشوز بھی حل ہو جائیں گے. ایک اور ہمارا پروجیکٹ جو ہے لاجسٹکس، ہم نے کافی عرصے سے اس کے اوپر کام شروع کیا تھا. اب تقریباً فائنینشیل ایڈوائزر وغیرہ اس سٹیج پہ پاکستان پوسٹ پہنچ چکا ہے. تو لاجسٹکس سیکٹر میں بڑا پوٹینشیل ہے، اور اللہ کرے اور جس طرح کی ہماری ٹیم کی کوشش ہے کہ جلد از جلد ہم اس کو مکمل کر لیں. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ فی الحال تقریباً 9 ارب کا ہم نے ریونیو انکریز کی بات ہو رہی ہے. ریونیو انکریز تو اپنے ٹائم پہ دے دیا، لیکن کوشش یہ ہے کہ اس کو ہم پاکستان کی معیشت میں حصہ ڈالنے والا ادارہ بنائے. اس میں بڑا پوٹینشیل ہے. آپ کوئی بھی اور لنک کرتا چلوں میں ان تمام سروسز کے جو میں نے بتا دیا کہ جو بھی کامیاب جوان اور بینک آف پنجاب کے اور پاکستان پوسٹ کا ایگریمنٹ ہوگا تو وہ تقریباً 100 کے قریب جو ہمارے فائنینشیل سروسز ہے، جب ہمارا ڈیجیٹائزیشن مکمل ہو جائے گا تو وہ تمام سہولتیں بھی دستیاب ہوگی. مطلب یہ کہ صرف وہ خط نہیں آپ سے بھیجیں گے، پارسل صرف نہیں بھیجیں گے، صرف کوریئر سروسز نہیں ہوگی، بلکہ آپ کے مختلف فائنینشیل سروسز جو ہوگی وہ بھی اس پروجیکٹ کا حصہ ہوگی. تو نوجوانوں کو 1.5 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ کر کے یہ جو کامیاب جوان کے تحت بہت سارے جو اپرچونٹیز ہیں وہ ایک دکان میں، ایک کیبن میں بیٹھ کے آپ کو یہ تمام سہولتیں میسر آئے گی. اس سے آگے کیا ہوگا کہ 10,000 اپلیکیشنز آئے تھے. جیسی ہمارا پاکستان کے اندر ہماری پریزنس بڑھ رہی ہے، اسی طرح ہمارا بزنس بھی بڑھتا جا رہا ہے. اور ہم ایک اور کام بھی کر رہے ہیں کہ تقریباً 30-35 کروڑ ہم پاکستان کا پیسہ اس طرح بچا لیں گے کہ جو ہمارے ایک دکان میں کسی اس کو کیا رینٹ پہ پوسٹ آفس نہیں، لیکن اس کا برانچ پوسٹ آفیسز، تو برانچ پوسٹ آفیسز جو ہے اس وقت تقریباً ہم 30 کروڑ روپے اس کے اوپر لگا رہے ہیں. اور آپ سنیے گا، آپ حیران ہوں گے کہ اس ادارے کو ہم ٹھیک کرنے جا رہے ہیں کہ وہ پوسٹ کے امپلائیز نہیں ہیں، وہ تھے کوئی پرانا امام مسجد یا اسکول ٹیچر جس کے جو انچارج تھا ان برانچ پوسٹ آفیسز کا. تو ہم ڈیجیٹل فرنچائز جہاں پہ لے کے جائیں گے وہاں پہ ہم یہ برانچ پوسٹ آفس بند کریں گے. مطلب یہ کہ 35 کروڑ تک تقریباً آپ حکومت پاکستان کو ڈائریکٹ فائدہ پہنچا رہے ہو. 1 روپیہ آپ نہیں لگا رہے، الٹا آپ وہاں سے کما رہے ہو. تو اس سے کیا ہوگا، یہ پاکستان کے ادارے کے لیے ایک اور بھی فائدہ ہوگا، کیونکہ کوالٹی آئے گی. اب جہاں پہ ڈیجیٹائزیشن ہوگی، جہاں پہ آپ کا نوجوان آئے گا، جہاں پہ وہ خود یہ پیشن اس میں ہوگا کہ نہیں میں نے اتنی انویسٹمنٹ کی ہے، میں نے خود وہاں سے کوئی ریونیو جنریٹ کرنا ہے، تو وہ خود کمائے گا تو پاکستان پوسٹ بھی ساتھ میں کماتا جائے گا. تو انشاءاللہ یہ پروجیکٹ بھی انشاءاللہ کامیاب بنے گا. ابھی تک جس طرح جا رہے وہ کامیاب ہے، لیکن کامیاب جوان اور بینک آف پنجاب کی جب سپورٹ آئے گی تو انشاءاللہ بہت سارے ٹیلنٹڈ نوجوان ہیں ان کو بھی اس میں موقع ملے گا. آخر میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. انشاءاللہ ہم نے اپنے اداروں کے لیے، اور ابھی ہم نے ٹارگٹس بھی اپنے ہر سرکل کو ٹارگٹس دیتے ہیں کہ جتنے آپ کے ایکسپینڈیچر ہوتے ہیں، کیونکہ ہم نے ریونیو تو بڑھا دیا تھا، اب اس سال ہم پروفیٹیبل کی طرف جائیں گے. اور وہ کس طرح جائیں گے کہ ہر مہینے ہر سرکل کو ٹارگٹس مل رہے ہیں. اور میں یہاں پہ بتاتا چلوں کہ جو پرفارمنس ایگریمنٹ ہم پرائم منسٹر کے ساتھ سائن کرتے ہیں اور جو سیکٹری آپ کی ابھی پروموشن ہونی ہے، وہ لنک ہے آپ کے اپنے سرکل میں پوسٹ آفس کی کارکردگی سے. تو اگر آپ کی کارکردگی ٹھیک ہوگی تو روٹین یہ نہیں ہے کہ آپ نے 30 سال لگائے تھے تو آپ کی باری ہے اس دفعہ پروموشن کی. یہ سلسلہ بالکل بند ہو گیا، ختم ہو گیا. اب جو کنٹریبیوٹ کرے گا ملک کے لیے، جو سروسز دے گا ملک کے لیے، وہ پروموٹ بھی ہوگا، اس کو ریوارڈ بھی دیا جائے گا. اور جو مسلسل اپنے ٹارگٹس اچیو نہیں کرتا ان کو پہلے شوکاز ملے گا، پھر ہم فورس ریٹائرمنٹ پہ ان کو بھیجیں گے اور نیک خواہشات کے ساتھ.
تو آخر میں آپ کو یہ بھی بتا چلوں کیونکہ اب فیصلہ ہو گیا اور سیکرٹری صاحب نے اس کے ڈائریکٹرز وغیرہ بھی آپ کو موصول ہو چکے ہیں اور آپ کو پتہ ہے، تو میں ایک دفعہ اس کو پھر ریپیٹ کرنا چاہتا تھا۔ انشاءاللہ مل کر اس ادارے کو مضبوط کریں گے، بلکہ جہاں جہاں پہ ہم جس ادارے میں کام کر رہے ہیں ہم نے اپنے ملک کو آگے لے کے جانا ہے اور اپنے ہر ادارے جو کام اور ذمہ داری ہمیں دی جاتی ہے وہ ہم نے پوری کرنی ہے۔ انشاءاللہ ہم سب مل کر پاکستان کو ایک عظیم ملک بنائیں گے اور اس کی معیشت میں حصہ دار بنیں گے، حصہ ڈالیں گے، اور پرائم منسٹر عمران خان کا جو ویژن ہے پاکستان کے لیے کہ اداروں کے خسارے ختم کرنا، اداروں کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا، مطلب یہ کہ اگر ایک ادارہ خسارے میں ہو تو یاد رکھیے گا کہ 22 اس میں یہاں پہ 10,000 ملازمین ہوتے ہیں لیکن 22 کروڑ لوگ اپنے ٹیکسوں سے ان اداروں کے خسارے پورے کرتے ہیں۔ تو ہم نے یہ خسارے ختم کرنے ہیں تاکہ ہم نے اپنے عوام کے اوپر بوجھ کم کرنا ہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ، اور آخر میں پھر عثمان ڈار صاحب آپ کا، پریزیڈنٹ صاحب آپ کا، سیکرٹری کمیونیکیشن ڈی جی صاحب اور آپ کی پوری ٹیم کا